अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरियम ज़ीशान। आप देख रहे हैं प्रोग्राम थिंक टैंक। मेरे साथ मौजूद हैं अयाज अमीर साहब, सलमान गनी साहब, डॉक्टर हसन अस्करी साहब और रशीद साफ़ी साहब। नाज़रीन, मुश्तरका मफादात काउंसिल की जानिब से नई मरदमशुमारी की मंजूरी के बाद अब इस साल तो इंतखाबात के बर वक्त इनेकाद की तमाम तर उम्मीदें दम तोड़ चुकी हैं। हुकूमत भी अब चंद घंटों की मेहमान रह गई है और निगरानों की आमद है। लेकिन निगरानों ने जिस काम के लिए आना है, यानी इंतखाबात के इनेकाद के लिए, वो ही ताख़ीर का शिकार होते नजर आ रहे हैं। तो फिर निगरान आकर क्या काम करेंगे और कब तक हुकूमत में रहेंगे? मुल्क की मुआशी और अमन अमान की सूरत हाल के पेश नज़र क्या निगरान मुल्की मामलात को चला पाएंगे? यही सवाल आज मैं अपने पैनल के सामने रखूंगी। अया साहब, इलेक्शन के इनेकाद तक निगरान हुकूमतें चलेंगी, लेकिन हमारे जो बड़े इश्यूज़ हैं, हमें ऐसे मामलात को वो चला पाएंगे? ये अब एक नया एक्सपेरिमेंट होने को है, लेकिन कंटिन्यूटी है। पिछले 15-16 माह जो हुकूमत रही है, जिसके उछलने कूदने वाले सरबराह शहबाज शरीफ साहब थे, वो और जो निगरान आएंगे, आप समझिए एक ही सिलसिला होगा, वो कोई ब्रेक नहीं होगी। चेहरे शायद ज़रूर बदलेंगे, लेकिन जैसे 15-16 माह में गुल खिलाए हैं तो कौम ने भुगत लिया, बर्दाश्त कर लिया। महंगाई कहाँ तक पहुँच गई, हर चीज़ जो है उसका सत्यानाश हो गया। तो सत्यानाश में कुछ और इजाफा हो जाएगा तो चलते रहेंगे। बिजली के बिलों का भी यही हाल होगा, पेट्रोल का भी यही होगा, महंगाई का ये होगा, इन्वेस्टमेंट वगैरह कोई हो नहीं रही। एक्सपोर्ट इंडस्ट्री आपकी जो है बिल्कुल रुक गई है। पैसे कहाँ से आने हैं, कारोबार ममलकत कैसे चलना है। अगले साल ये जो फाइनेंशियल ईयर है जो शुरू हो चुका है, इसमें जो पाकिस्तान ने अदायगियाँ करनी है वो लगभग $25 बिलियन है, जो आपने कर्जाजात के ज़िमन में आपने वापस करनी है। सूद और प्रिंसिपल अमाउंट जो वो $25 बिलियन कहाँ से आएगा, जिसकी ये नवीद हमें कि आज ज़राई इनकलाब होगा, फिर वो IT का इनकलाब होगा। तो ये बातें करने वाली हैं और बातें बहुत हो रही हैं। शहबाज शरीफ साहब भी जाते जाते उन्होंने भी कहा कि ये हमने अपनी अचीवमेंट्स की हैं। अब जो उनके अपने हल्का असर वाले हैं वो भी देख के वो या हंस पड़ते हैं या जो है खामखा की तालियां, जिसके हम आदी हो चुके हैं, खामखा की तालियां बजाई जाती हैं। जाते तो जाते वो अपने भाई का झंडा गाड़ के जा रहे हैं। आज भी कोई 10 दफ़ा कह दिया है नवाज शरीफ वज़ीर आज़म होंगे आने वाली हुकूमत के। जो ज़्यादा कर रहे हैं, मुझे उससे शक पड़ रहा है कि जब आप इतना करते हैं तो आप जो है वो बार बार जो कह रहे हैं, बार बार जो कह रहे हैं। साथ उन्होंने ये भी जो है उनका एक सुनहरी उनका कॉल जो है, जो तारीख़ की किताबों में दर्ज किया जाएगा कि अगर मुझे एस्टैब्लिशमेंट का आदमी कहते हैं तो मुझे इससे कोई नहीं, ठीक है, मैंने कौम की खातिर जो है वो ये किया है और वो किया है। तो आइंदा ये हमें देखिए ना, अनसर्टेनिटी इतनी है, हमें नहीं पता। आइन कुछ कहता है कि 90 दिन या फलाना फलाना, यहाँ पे अब आपकी जो मर्जी आप कर रहे हैं। हमें नहीं पता निगरान जो हुकूमत आएगी वो कितनी देर के लिए होगी। हमें नहीं पता इलेक्शन कब होंगे, हमें नहीं पता किस सूरत में इलेक्शन होंगे। हाँ, एक जो है जो बड़ा एक मरहला है इंतखाबात की तैयारी के लिए, वो कल अबूर कर लिया गया था। ठीक है कि आपने अटक जेल की रौनकें बढ़ा दी। वो एक अहम मरहला था जिसके बगैर इलेक्शन का रास्ता जो है वो खतरात से पुर रहता। वो एक हो गया है, लेकिन अपीलें होंगी, नहीं होंगी, समात सुनी जाएगी, कब सुनी जाएगी, अगस्त का गैर यकीनी की सूरत हाल अब तक बरकरार है और कुछ नहीं कहा जा सकता कि निगरान कब तक रहेंगे और इंतखाबात कब होंगे। लेकिन सलमान साहब, ऐसा कौन सा काम है जो मुंतखब हुकूमतें नहीं कर सकती थी, उसके लिए निगरान हुकूमत आ रही है? मेरा ख्याल ये बड़ा वैलिड आपका क्वेश्चन है। मैं ये सोच रहा था कि आपने कहा कि निगरान हुकूमतें क्या वो काम कर पाएंगी जो मुंतखब हुकूमतें, तो मुंतखब हुकूमतें जो हैं वो क्या कर रही थी जो निगरान हुकूमत नहीं कर पा रहा है। देखिए, बात यह है कि मुंतखब हुकूमतें क्यों वजूद में आती हैं। दुनिया के जमहूरी माशरों में लोग वोट के ज़रिए अपनी लीडरशिप का इंतखाब क्यों करते हैं? देखिए, उनका फ़र्ज़ पूरा हो जाता है कि वो अपना हक़ रायदही इस्तेमाल करते हैं और वो उनको मैंडेट देते हैं कि वो उनके कौमी और अवामी मसाइल का हल पेश करेंगे, अपने अदारों को मजबूत बनाएंगे, ये जमहूरियत डिलीवर करती नज़र आएगी। पाकिस्तान का क्या अलमिया है?
पाकिस्तान जमहूरी स्ट्रगल के नतीजे में बना और पाकिस्तान से एक तसलसल के साथ हुकूमतें बनती आ रही हैं। मैं आपसे ये पूछता हूँ कि हुकूमतें भी बनती आ रही हैं, महंगाई, बेरोज़गारी, गुर्बत में इजाफा भी होता जा रहा है कि ये मसला क्या है? इसका मतलब मसला कहीं ना कहीं गड़बड़ ज़रूर है। गड़बड़ क्या है? गड़बड़ ये है कि पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल फोर्सेस हैं उनके अंदर डेमोक्रेसी नहीं है। देखिए, मैं कल से देख रहा हूँ कि हम कहते थे कि पाकिस्तान की पॉपुलर लीडरशिप, पाकिस्तान की वो पार्टी जिसके पीछे कौम खड़ी है, मुझे तो किसी जगह भी दर्जनों अफराद भी नहीं निकले। और देखें, जिस साहब ने कल वाइस चेयरमैन है शाह महमूद कुरैशी साहब, उनका मैं वो एलामिया पढ़ रहा था, तो एक उन्होंने कहा जी हमारा एक कोर कमेटी का इजलास हुआ कि लोग पुरअमन बाहर, शाह साहब खुद नहीं निकले। ये अलमिया से कम नहीं है। और ये क्यों है? देखें, बात ये कि ये एक ख़तरनाक रुझान है कि पाकिस्तान की, ये तो अब कल आया ना मरदमशुमारी, इससे पहले मुझे किसी एक पार्टी का बता दें कि जिनकी एक्टिविटी के नतीजे में पाकिस्तान के अंदर कोई इंतखाबी माहौल बन पाया हो। नहीं बन पाया। ये गैप क्यों पैदा हो रहा है पाकिस्तान के अवाम में और पाकिस्तान की लीडरशिप में? इसलिए उनके मसाइल हल हुए हैं। देखें, बात ये कि महंगाई के खात्मे के नाम पे तो ये बस इख्तियार रहे थे, उससे पहले तब्दीली सियासत के नाम पे वो बस इख्तियार रहे थे। क्या पाकिस्तान की सियासत में तब्दीली वो ला सके? क्या 1 करोड़ लोगों को नौकरियां मिल गई? क्या 50 लाख घर कहीं नजर आए? और फिर ये आए महंगाई के खात्मे के नाम पे, क्या महंगाई कम हुई? महंगाई तो बढ़ी। तो फिर लोग इनको वोट क्यों देंगे? और अब भी आप देख लें, आप एक गैप है बहुत बड़ा, और वो क्या है कि जी वैसे तो शहबाज शरीफ साहब ने आज एक बड़ा जलसा किया, मैं ये बड़े गौर से देख रहा था, तैयारियां थी इस जलसे के हवाले से। क्या थे कि जी मोटरवे वहां से जानी है। बात है कि जब तक आप डिलीवर नहीं करेंगे और पाकिस्तान के लोगों का चूल्हा नहीं जलेगा, बात है कि अगर उनका चूल्हा नहीं जल रहा तो उनके दिल जल रहे हैं। उनके अगर दिल जल रहे हैं तो फिर खराबी आपके अंदर मौजूद है। जब तक पाकिस्तान के वसाइल सिर्फ अशराफिया पर खर्च होने की बजाय पाकिस्तान के लोगों पे खर्च होते नज़र नहीं आएंगे। मैं सोच रहा हूँ कि ये जुलाई के बिल आ गए, खुद मेरे बिल दुगना आया है, आम आदमी का बिल। भाई 35-40 हज़ार रुपये कमाने वाले का बिल अगर 15-20 हज़ार रुपया आया है तो ये बताएं कि एक हक हलाल कमाने वाला आदमी क्या अपने बच्चों को रोटी दे सकेगा? और तालीम उनकी अखराजात तो बहुत दूर की बात है। और खा कौन गए? खा वो पाकिस्तान में वो गए जो हज़ारों की तादाद में है, मैं लाखों नहीं कहता, हज़ारों की तादाद में है, जिनकी बिजली फ्री, जिनका पेट्रोल फ्री, जिनके गैस फ्री, और जिनके घरों में 4-4 सरकारी गाड़ियां मौजूद है। मैं ऐसे घर लाहौर में जानता हूँ। लेकिन बात है कि ये गैप जो है ये पाकिस्तान के अंदर किसी न किसी वक्त बड़ा रद्द-ए-अमल पैदा करेगा। और एक बात जो मैं सुनता हूँ कि जी हम पाकिस्तान के हालात को, ये मैं जो बात कह रहा हूँ ये बड़ी खौफनाक बात है कि जी पाकिस्तान के हालात को हम यहाँ तक ले गए हैं कि किसी शख्स की जरूरत ही नहीं है कि वो बाहर निकल के एहतजाज कर सके, कि इन्होंने एहतजाज की कुव्वत उनकी सलब कर ली है। लेकिन उन्हें ये नहीं पता कि जब बच्चे लोगों के भूखे मरते हैं फिर वो कुव्वत बाहर आती है, फिर मामला उनके भी नहीं चल पाएंगे। वो पेट की आग बुझाएं या फिर एहतजाज करें, सकत ही नहीं रही आवाम में। क्या यही वजह है कि वोटर्स का सामना करने से घबरा रहे हैं हुक्मरान इत्तेहाद? डॉक्टर साहब, हम निगरानों की बात भी कर रहे हैं, पंजाब में और केपी में भी तजर्बा देख लिया आपने निगरानों का। अब जो निगरान आएंगे, क्या बड़े इश्यूज के हवाले से वो किस हद तक बाइख्तियार होंगे? देखिए, हमारे आपको फिक्र नहीं करनी चाहिए। पाकिस्तान में निज़ाम चलता रहता है, खुद आइन में कुछ लिखा हो, असूल कुछ हो, अकली तकाजे कुछ हो, लेकिन इसके बावजूद हमारे यहाँ काम होते रहते हैं। लिहाजा पाकिस्तान में हर चीज़ मुमकिन है। केयर टेकर गवर्नमेंट आएगी, साल चल सकती है, 2 साल चल सकती है, जब तक उनको उनकी मदद रहेगी ये चलते रहेंगे। देखिए, असूली तौर पर दुनिया में पाकिस्तान वाहिद मुल्क है, यानी वाहिद मुल्क जिसके पास पार्लिमानी निज़ाम है और इस किस्म की स्पेशल केयर टेकर गवर्नमेंट बनाई जाती है। जिस किस्म की केयर टेकर गवर्नमेंट अब बनेगी या जिस किस्म की केयर टेकर गवर्नमेंट 2 प्रोविंसेस में है, अगर यही केयर टेकर गवर्नमेंट बनानी है आपने तो केयर टेकर गवर्नमेंट की कोई ज़रूरत नहीं। जो एग्जिस्टिंग गवर्नमेंट थी वो कंटिन्यू कर सकती थी। सिर्फ देखिए, दुनिया में जहाँ भी पार्लिमानी निज़ाम है, जो आउट गोइंग प्राइम मिनिस्टर है वो कंटिन्यू करता है, या आउट गोइंग चीफ मिनिस्टर है वो कंटिन्यू करता है, सिर्फ उसके इख्तियारात महदूद हो जाते हैं। लेकिन प्रॉब्लम हमारी पाकिस्तान की ये हो गई है कि एक तो सियासतदानों को एक दूसरे पे एतमाद नहीं है, दूसरा ये है कि हम कॉन्स्टिट्यूशन लिमिट्स को अबूर करते हैं
کہ آپ کو دنیا میں الیکشن ہوتے ہیں، برطانیہ میں الیکشن ہوتا ہے کہ وہاں کیئر ٹیکر گورنمنٹ آتی ہے، آسٹریلیا میں پارلیمانی نظام ہے، کینیڈا میں پارلیمانی نظام ہے، ہندوستان میں پارلیمانی نظام ہے، اور بڑے ملکوں میں پارلیمانی نظام ہے، کوئی کیئر ٹیکر گورنمنٹ نہیں آتی، صرف کیئر ٹیکر موڈ میں چلے جاتے ہیں، طریقہ کار کیئر ٹیکر ہو جاتا ہے ان کا۔ اس میں شرط یہ ہوتی ہے کہ آپ روٹین کے کام کریں گے، لیکن ہمارے ہاں چونکہ رواج بن گیا ہے کہ آئین کچھ بھی لکھ کے ہے آپ اپنا کر دیں گے کہ جاؤ اگر تم سے ہوتا ہے تو کر لو۔ تو پاکستان میں آپ ایجیٹیشن کی بات کر رہے ہیں، پاکستان میں ایجیٹیشن کیا ہوگا؟ ایک تو ہمیں ریاستی اداروں کا خوف ہے، دوسرا ہمیں اپنے اکنامک فیکٹر کا خوف ہے۔ دیکھیے پاکستان میں اگر احتجاج نہیں ہوتا تو یہ کوئی خوشی کی بات نہیں ہے، وجہ یہ ہے کہ یہ ہے ہمارے معاشرے میں عدم وابستگی کا رجحان، یعنی آپ کا لگاؤ ہی نہیں ہے سیاسی نظام سے، لہٰذا اگر کوئی سیاسی نظام کو گرائے گا، اگر کوئی کانسٹیٹیوشن کو آ کے ایبولش کر دے، جو ہمارا نظام ہے وہ عام آدمی کا محافظ نہیں ہے، اور جب سیاسی نظام عام آدمی کا محافظ نہ ہو اس کا دار و مدار اداروں پہ ہوتا ہے۔ دنیا کے کسی بھی نظام میں آپ چلے جائیے، لہٰذا پاکستان میں کیئر ٹیکر گورنمنٹ اے کو بنا دیں، بی کو بنا دیں، جو اس کا مقصد ہے وہ بے معنی ہے۔ اے کو بنا دیں، بی کو بنا دیں، اگر انہیں اپروپریٹ حلقوں کی مدد حاصل ہے تو وہ جتنا عرصہ چاہیں، 6 مہینے، سال، جتنا عرصہ چاہیں چل سکتے ہیں، پاکستان میں کوئی نہیں پوچھتا۔ لیکن صاحب بر وقت انتخابات کے انعقاد میں رکاوٹ کیوں نظر آ رہی ہے؟ جو کام جس کی منظوری 2.5 ماہ پہلے دے دینی چاہیے تھی، اگر آپ بنیاد بنا رہے ہیں نئی مردم شماری کو، تو وہ منظوری آپ نے پہلے کیوں نہیں دی؟ اس کا مطلب ہے کہ یہ پری پلانڈ تھا، سوچ سمجھ کے انتخابات کو ڈیلے کیا جا رہا ہے؟ یہ سوال تو پوچھنے کے قابل ہے ہی نہیں، اس میں تو کوئی دو رائے ہے ہی نہیں کہ جو لوگ چاہ رہے تھے کہ الیکشن ڈیلے ہو انہوں نے یہ سارا بندوبست کیا ہے۔ لیکن اس سے پہلے جو اٹک کی رونقوں کی بات کی جا رہی تھی، تو میری تو یہی ایک آفر ہے کہ جو زمان پارک اور بنی گالہ میں جن کی وجہ سے رونقیں تھی، ان کی آمد و رفت کی وجہ سے، تو وہ لوگ اگر اٹک کے، میرے جو چند دانشور دوست ہیں، اگر وہ جب بھی اٹک آئیں گے تو دریائے سندھ کی تازہ مچھلی وہ میری طرف سے ان کی جو ہے ضیافت کے لیے ہر وقت وہ دستیاب ہوگی۔ یہ میری طرف سے ایک آفر ہے کہ اٹک جیل کے اندر بھی رونق ہو۔ ابھی صاحب ابھی جو آ رہے ہیں نگران جو آ رہے ہیں ان کے بارے میں بات کرنا چاہ رہی ہوں میں، اس پر لب کشائی کریں۔ جی میں وہی عرض کر رہا تھا، لیکن وہ اٹک کی رونقوں کی بات ہوئی تو میں نے انکریج کر رہا تھا نا کہ اٹک کے باہر رونق کے اندر بھی ہو اور باہر بھی ہو۔ اب انتخابات کا تو قریب کوئی ہمیں آثار نظر نہیں آ رہے، اب یہ فیصلہ ہونا ہے کہ 3 مہینوں میں ہونے ہیں یا 2 سال میں ہونے ہیں، یہ کرنے والے جو قوتیں ہیں انہوں نے فیصلہ کرنا ہے۔ یہ اب عوام یا جمہوری حکومت یا شہباز شریف صاحب یا زرداری صاحب کی ہاتھ کی بات نہیں ہے، بس کی بات نہیں ہے، اب اس پہ ہم نے سوچنا ہے۔ لیکن اگر انتخابات ڈیلے ہوتے ہیں اور جمہوری سیٹ اپ نہیں ہوگا تو حالات مزید بدتر اور گمبھیر ہوں گے۔ جہاں جہاں دنیا کی تاریخ گواہ ہے کہ جہاں جہاں پوشیدہ طور پہ یا اعلانیہ طور پر خفیہ ہاتھ جو حکومتیں چلاتی ہے اس کے نتائج کبھی بھی بہتر نہیں ہو سکتے، وہ ڈیلیور نہیں کر سکتے۔ جو سیٹ اپ بنیادی طور پر غیر آئینی اور نظریہ ضرورت کے تحت بنے تو وہ عوامی ضرورت کو کبھی بھی پورا نہیں کر سکتا۔ بہتر تو یہی ہوگا کہ جلد از جلد انتخابات کروایا جائے، جو بھی جیتے گرچہ، اور اس سے بھی بڑھ کے جو اہم بات ہے کہ منصفانہ انتخابات ہو۔ لیکن اس پہ تو سوال اٹھ کھڑا ہوا ہے کہ ایک بڑی جماعت جب نہیں ہوں گی تو منصفانہ انتخابات ہم اس کو کس طرح قرار دے سکتے ہیں۔ لیکن جو بھی جیتے اب مزید گڑبڑ نہ کی جائے، سیٹ اپ کو چلنے دیا جائے، مقتدرہ جو ہے جیتنے والی جماعتوں کو خود نظام چلانے دے۔ ٹیکنوکریٹ کا ہم تجربہ کر چکے ہیں، ناکام ہو چکے ہیں۔ نگرانوں کے حوالے سے 2 صوبوں میں جو سیٹ اپ ہے اس پہ اعتراضات ہو رہے ہیں، وہاں پہ جو ہے صوبوں میں کاروباری زندگی جو ہے وہ چل نہیں پا رہی۔ تو جب مرکز میں بھی یہ صورتحال ہوگی تو مزید گمبھیر صورتحال ہوگی۔ اس جو بچے کچے نظام پہ خدا را رحم کیا جائے
اور آنے والے وقتوں میں جتنا بھی جلد ہو سکے چل رہا ہے. آپ نے ڈیجیٹل مردم شماری کی منظوری دے دی, آپ نے باقی بندوبست کر لیا, ان کو اقتدار اصل معنوں میں سونپا جائے. ہونا چاہیے. پیپلز پارٹی بھی کچھ ایسی باتیں کر رہی ہیں, لیکن حیرت کی بات ہے جب مشترکہ مفادات کونسل کا اجلاس جاری تھا تو پی پی کی نمائندگی بھی وہاں پر موجود تھی. اب جو پیپلز پارٹی کے رہنما رضا ربانی ہیں, شہری رحمان, خورشید شاہ, یہ سب کہہ رہے ہیں کہ ہم مخالفت کرتے ہیں نئی مردم شماری پر انتخابات کرانے کی, اور ہم سٹینڈ لیں گے اگر انتخابات میں تاخیر ہوئی. یہ عوام کو کنفیوز کر رہے ہیں یا ان کا کام تقسیم ہے؟ بات اصل کیا ہے, پوری بات جب آپ کر نہیں سکتے تو ادھوری باتیں کرنے کا فائدہ کیا ہے. اب اگر آپ بیچارے رضا ربانی تک اور پتہ نہیں کس خورشید شاہ تک آ گئے ہیں تو پھر تو کھیل آپ ختم ہی وہ کریں کہ ایسا کیوں ہے اور ایسا کیوں ہے. سارا پتہ تھا کہ مقصد کیا ہے, ایک مقصد پورا ہو گیا ہے اور ان ساروں کا کچھ نہ کچھ اس میں حصہ ہے. تو اس میں کوئی حیرانگی کی بات نہیں ہے کہ وہ یہ کر رہے ہیں یہ کر رہے ہیں. مین مقصد پورا ہو گیا یا نہیں. پنجاب سرحد میں انتخابات آئین کے تحت, سپریم کورٹ کے حکم کے تحت نہیں ہوئے, ہم نے بخوشی قبول کر لیا. الیکشن پیچھے لے کے جانے تھے, چاہے اس کا عذر سی سی آئی تھا یا پاپولیشن سینسس تھا یا جو ہم نے کر دیا نا, یہ کارنامہ کر دیا ہے. کس قانون کے تحت محترم جو ہمارے چیف منسٹر پنجاب ہیں فنکشن کر رہے ہیں, کون سا آئینی شک انہیں اجازت دیتا ہے؟ یا دوسرے وہ جو ہیں جو ریڈیو لنک پہ آ جاتے ہیں, جو مولانا فضل الرحمان قبلہ کے سمدی ہیں, وہ وہاں بیٹھے ہوئے ہیں, جو گورنر ہیں وہاں پہ, کس وہ تحت پہ ہے؟ تو ہم چلا رہے ہیں, تو ایسا یہ چلتا رہے گا. اس میں بات کیا ہے؟ بات آپ کچھ اور کریں, کچھ لوگوں کے کچھ ریلیف کی بات کریں. جو مکین اٹک جیل ہیں ان کو مطالعہ کرنا چاہیے کہ جب کسی اور کی گرفتاری جنرل مشرف کے زمانے میں ہوئی تھی تو سعودیہ سے جہاز کیسے آ گیا تھا, 100 سوٹ کیس کیسے وہاں پہ چلے گئے تھے. کچھ ایسی کوئی ترکیب کوئی بتائی جائے جو کام آ سکے. یا جب یہاں پھر دوبارہ العزیزیہ کیس میں جب سینٹنس ہو گئے تو جیل روڈ کیسے ڈی ایس این جی لگ جاتے تھے, ڈاکٹر صاحبان آتے تھے, میڈیکل بورڈ بنتے تھے. ایسا ماحول بنایا کہ آج بھی دل کرتا ہے کہ کیا ہالی ووڈ کی پکچریں, کیا بالی ووڈ کی شائقار, اور کیا جیل روڈ پہ جو میری سابقہ جماعت جو یہاں پہ ایسے کرتی تھی, اور عدالت سے لے کے حکم نامے پہ گارنٹی دے کے چلے گئے. کوئی مکین اٹک جیل کو کریں گے, یہ ترکیب کچھ کریں. ٹھیک ہے, یہ ایسے کبھی ہوا ہی نہیں ہے کہ 2 دفعہ کر کے پھر نکل گئے. یہ جو ماحول بنا تھا یہ انہی کی حکومت میں بنا تھا. سلمان صاحب آگے بڑھتے ہوئے میں بات کر رہی ہوں, حکومت تو اب گھر جانے والی ہے, لیکن جب حکومت چلی جائے گی تو منظرنامہ کیسا ہوگا؟ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کیا چونچ لڑائیں گے یا اچھے بچوں کی طرح چلیں گے؟ دیکھیں, پہلے تو وہ جو سعودی عرب کا حوالہ دیا ہے کہ وہاں سے ایک جہاز آیا تھا کسی کے لیے, کسی نے نبھائی ہوتی ہے, اچھے تعلقات ہوتے ہیں تو جہاز آتے ہیں. اور یہ کوئی یہاں کا سلسلہ نہیں ہے, یہ پوری دنیا کے اندر ایسے چلتا ہے. اور میں دیکھ رہا ہوں کہ کل سے ماضی کے اندر ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی کی سزا ہوئی تھی. کچھ ملکوں سے بیانات آئے تھے, نواز شریف صاحب کو نائل کیا گیا تھا, کچھ ملکوں سے ان کے لیے اظہار ہمدردی تھا. میں پورے اخبارات میں نے چھان مارے ہیں, مجھے تو کچھ نظر نہیں آ رہا. اور یہ میں کوئی کسی کی مخالفت میں نہیں کہہ رہا, اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ پاکستان کی پاپولر لیڈرشپ ہیں اور ان کی پارٹی کا ایک وجود ہے. لیکن کیا وجہ ہے کہ یہاں تک نوبت کیوں آئی؟ کیا پولیٹیکل پارٹیز بیٹھ کے اس بات پہ سوچ سکتی ہیں؟ میں ابھی رونا رو رہا ہوں کہ آپ اپنے لیے تو جمہوریت مانگتے ہیں کہ جی ہمیں مسلط کر دیں, اور ہمیں اس بات سے بھی غرض نہیں کہ آپ ووٹ دیں یا نہ دیں, ہم ہر طرح کے چور دروازے استعمال کر کے اقتدار میں آ جاتے ہیں. لیکن وہ جو آپ کے ساتھی ہیں, وہ جو پارٹی کے لوگ ہیں, وہ بھی تو جیلوں کے اندر موجود ہیں. آج مجھے بہت اچھا لگا کہ جب مجھے خواجہ سعد رفیق فیڈرل منسٹر ہیں, انہوں نے شہریار افریدی کے بارے میں کہا کہ میں نے اس کی تصویر دیکھی ہے اور میرا دل دہل گیا ہے, اس لیے کہ خواجہ سعد رفیق نے خود جیل بھگتی ہوئی ہے, رانا ثناء اللہ نے جیل بھگتی ہوئی ہے, شاہد خاقان عباسی نے جیل بھگتی ہوئی ہے. بات یہ کہ آپ اپنے ذاتی مقاصد کے لیے
نہ آپ اسٹیٹ کو دیکھتے ہیں نہ آپ اسٹیٹ کے اداروں کو دیکھتے ہیں, آپ صرف اپنے مفادات دیکھتے ہیں. اور اب میرے سے کسی نے پوچھا کچھ دیر پہلے بی بی سی کے کہ جی ان کا متبادل کون ہوگا. میں نے کہا شاہ محمود قریشی نہیں ہوں گے, چونکہ شاہ محمود قریشی صاحب نے کل اپیل کیا, وہ خود بھی باہر نہیں نکلے. میں نے کہا ہو سکتا ہے پاکستان کی سیاست کا ایک المیہ یا ایک بڑا کریڈٹ کہہ لیں کہ جب اس طرح کی صورتحال ہوتی ہے تو خواتین مردانہ وار رول ادا کرتی نظر آتی ہیں. اس پہ ہم بات کریں گے آگے فاطمہ چل کے. جناح نکلی تھی, اس کے بعد نسیم ولی نکلی تھی, کلثوم نواز نکلی تھی, نصرت بھٹو نکلی تھی, بے نظیر بھٹو نکلی تھی, مریم نواز نکلی تھی. تو انہوں نے مجھے یہاں سے کون, میں نے کہا اچھی بات ہے بشرا بھی آئے میدان کے اندر تاکہ پتہ چلنا چاہیے نا لوگوں کو, کوئی اظہار یکجہتی کریں. ٹھیک ہے. بات ہے کہ جب تک پولیٹیکل لیڈرشپ اپنا طرز عمل سیاسی اور جمہوری نہیں بنائے گی, پاکستان کے اندر نہ جمہوریت بحال ہوگی نہ جمہوریت مضبوط ہوگی. آپ کے ذاتی مفادات سب پورے ہوئے ہیں, لیکن قوم کو آپ نے ایک ایسی مہنگائی کی آگ میں ڈال دیا ہے, ان کے زخموں پہ تو مرہم رکھنے والا کوئی نہیں ہے. اور جب تک کہ پاکستانی قوم کو جمہوریت ڈلیور نہیں کرے گی اس وقت تک پاکستان میں نہ جمہوریت مضبوط ہوگی نہ سیاسی سسٹم مستحکم. ایک اور بات کروں کہ ابھی 8 سے 10 ماہ جو ہیں وہ عوام کے مشکل گزریں گے. ابھی 15 ماہ کیسے گزرے اور مزید آنے والے دن عوام کے لیے کتنے مشکل ہوں گے, بلاول ہمیں کہہ رہے. لیکن اس سے پہلے ہم پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کے بیانات کی بات کریں. ڈاکٹر صاحب, بند کمروں میں آپ نے مشترکہ مفادات کونسل کی منظوری دے دی ہے اور اب باہر آ کے آپ ایسی باتیں کر رہے ہیں, کیا مقصد ہے اس کا؟ بند کمرے میں ہی ہوتی ہیں. جی ڈاکٹر صاحب. دیکھیے بات یہ ہے کہ جہاں تک تو سیاسی معاملات چلیں گے آپ پیپل پارٹی اور پی ایم ایل این کو ساتھ نہیں دیکھیں گے. اچھا. کیونکہ دونوں میں رائیولری بھی ہے. جہاں جو مشترکہ مفاد تھا وہ تو حاصل ہو گیا ہے دونوں پارٹیوں کا. یہ اقتدار میں آنا تھا یا کسی کو گرفتار کروانا تھا, دونوں ہو گئے ہیں. اب نہ اقتدار براہ راست تو نہیں رہے گا, اور تو پھر یہ بھی ڈیپینڈ کرے گا کیئر ٹیکر پرائم منسٹر کی افیلیشن کیا ہے. جو کانسیپٹ ہے کیئر ٹیکر کا وہ ہے کہ نان پارٹیزن بندہ ہو اور جس کی نون پارٹی افیلیشن نہ ہو. تو یہ ایک مقصد, لیکن ہمیں نہیں پتہ جو ہے وہ کیا ہوگا اس کے اندر. جہاں تک آپ نے بات کی نا کہ بند کمرے میں بیٹھ کے میٹنگ ہوئی, ویسے میں داد دیتا ہوں اس بات کی کہ بڑا پلانڈ طریقے سے یہ کام کیا گیا. اس سے پہلے جتنی بھی آپ کی سینسز ہوئی ہیں, جتنی بھی سینسز ہوئی ہیں 98 سے آپ لے لیں, بلکہ اس سے پہلے میں بھی جھگڑا پڑا تھا 90, ہر دفعہ جھگڑا پڑتا تھا. سب سے زیادہ جھگڑا سندھ سے ہوتا تھا. اس دفعہ سندھ والوں نے بڑی خاموشی سے ایکسیپٹ کر لیا. بیان انہوں نے بھی دیے. مراد علی شاہ کے بیان اٹھا کے دیں گے, چیف منسٹر صاحب کے بیان اٹھا کے دیکھیں آج سے 2 ہفتے پہلے, تو آپ کو پتہ لگ جائے گا. ایم کیو ایم تو سانپ سونکھ گیا ایم کیو ایم کو, کیونکہ ایم کیو ایم بھی بڑے بولتی تھی اس پہ. اچھا, ایک جو بڑی انٹرسٹنگ چیز انہوں نے کی, نہ صرف انہوں نے پاپولیشن سینسز کو اپروو کیا تھا کہ الیکشن کی چھٹی ہو جائے, بلکہ اس میں جو فگر ریلیز ہوئے ہیں وہ اس قسم کے ہیں کہ صوبوں کی سیٹیں بڑھیں یا کم نہیں ہوں گی. اچھا. کیونکہ اگر صوبوں کی سیٹیں کم یا زیادہ ہو جائیں تو کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کی ضرورت ہے, اور کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ہو نہیں سکتی جب اسمبلی چلی جائے. تو لہٰذا انہوں نے پہلے سے, چونکہ پتہ تھا, اتنا تو پتہ جس کو بھی کانسٹیٹیوشن کا پتہ ہے, انہوں نے ایسے فگر ریلیز کیے ہیں کہ صوبوں کی سیٹیں فرق نہیں پڑے گا, صرف فرق پڑے گا کانسٹیچوئنسیز کچھ ایڈجسٹ ہوں گی. تو لہٰذا بڑا کیئرفلی, بڑا آرکسٹریٹڈ پروسیجر ہے جس کے ذریعے یہ سینسز ہوئی ہیں, اور سینسز کو ہونے کا تو بڑا کلیئر انڈیکیشن ہے. ایک اور لطیفہ چلے گا جی انشاءاللہ, نیشنل الیکشن سے پہلے پنجاب میں پروونشل الیکشن ہوں نا, سوری بلدیاتی الیکشن ہوں گے. ہمارے ہاں رواج ہے نا, ہمارے ہاں اگر آپ پولیٹیکل ہسٹری کو اٹھائیں, نیشنل الیکشن کو پوسٹ پون کر کے آپ بلدیاتی انتخابات کرواتے ہیں. ایوب نے کروائے, پتہ نہیں اور بڑے سیاسی حکومتوں میں نہیں ہوتے. نہیں, سیاسی حکومتیں تو کرواتی نہیں نا. ہاں, ضیاء الحق کا ہوا. اچھا, سیاسی حکومتیں تو بلدیاتی انتخاب کرواتی نہیں نا, کم کرواتی ہیں. یہ بھی ایک لطیفہ ہے کہ عام انتخابات سے پہلے لوکل باڈیز انتخابات ہوں گے. صافی صاحب, ہم بات کر رہے ہیں پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے تعلق کی. کیا یہ ہاتھی کے دانت کھانے کے اور دکھانے کے اور والا رشتہ ہے؟ جی بالکل, میں اس بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ جب بھی انتخابات کا ماحول بنے گا تو یہ سیاسی جماعتیں جو اس وقت پی ڈی ایم میں موجود ہے, گوچی پیپل پارٹی آلریڈی, عوامی نیشنل پارٹی اور پیپلز پارٹی آلریڈی پی ڈی ایم کا حصہ ابھی نہیں ہے, وہ نکل چکی ہیں یہ جماعتیں.
پی ڈی ایم کے اتحاد سے، لیکن جب انتخابی مہم اگر کہیں شروع ہوتا ہے تو ایک دوسرے کے مد مقابل ہوں گے، اور اب بھی مجھے یہی لگتا ہے کہ اس وقت مسلم لیگ نون کی گڈی جو ہے وہ چڑھی ہوئی نظر آ رہی ہے، تو اگر مقتدرہ کا ساتھ بھی مسلم لیگ کو حاصل ہوگا تو ایسی صورت میں پھر زرداری صاحب جو ہے اپنی سیاسی چالیں ضرور چلیں گے۔ اور میں ایک بات ضرور کہوں گا یہاں پہ کہ زرداری صاحب کو ہلکا نہ لیا جائے، ان کو ساتھ لے کے آگے بڑھا جائے۔ اگر پیپلز پارٹی کو جس طرح پی ٹی آئی کو کارنر کر کے ایک مقصد حاصل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اگر پیپلز پارٹی کے منشا کے مطابق فیصلے نہیں کیے جائیں گے اور ان کے فیصلوں کو اہمیت نہیں دی جائے گی تو ہم ماضی کی تاریخ دہرا سکتے ہیں، اور یہ جو مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی میں موجودہ قربتیں ہیں یہ سیاسی دشمنیوں میں تبدیل ہو سکتے ہیں۔ تو اس لیے میں یہی کہوں گا کہ جب تک انتخابات کا ان جماعتوں کو شاید ہم سے زیادہ علم ہے کہ عام انتخابات ابھی نہیں ہونے والے، اور بلدیاتی انتخابات بھی اگر ہوں گے تو پنجاب میں ہوں گے، کیونکہ خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں تو کوئی حالت ہی نہیں کہ وہاں پہ بلدیاتی انتخابات کروائے جائیں، جو آج بھی پشاور میں جو ضمنی بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے بہت ہی ٹائٹ سیکیورٹی میں چند نشستوں کے لیے آزمائشی بنیادوں پہ وہاں پہ ضمنی انتخابات کروائے گئے، تو وہاں پہ باقی صوبوں میں تو ابھی وہ سچویشن بھی نہیں ہے، اور کچھ میں تو ہو بھی چکی ہیں بلدیاتی انتخابات۔ تو پنجاب کی حد تک بلدیاتی انتخابات ہی میں ان جماعتوں کے بیچ میں مسئلے مسائل پیدا ہو جائیں گے، ٹھیک ہے، اور پھر آنے والے وقتوں میں شاید اس میں مزید اضافہ ہوگا۔ ٹھیک ہے، آپ کہہ رہے ہیں ابھی جو سیاسی حلیف ہیں وہ سیاسی حریف بنتے دکھائی دیں گے مستقبل میں، ہمیں آگے بڑھنا ہے اور ایک سیاسی جماعت کے سیاسی مستقبل کا بھی اعادہ کرنا ہے۔ تو پی ٹی آئی کا سیاسی مستقبل کیا ہوگا، اس بریک کے بعد ڈسکس کریں گے۔ اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک ناظرین۔ پاکستان تحریک انصاف کے لیے ایک مشکل وقت ہے کیونکہ لیڈرشپ پابند سلاسل ہے اور 5 سال کے لیے نااہل بھی ہو چکے ہیں۔ ایسے میں پارٹی کا سیاسی مستقبل کیا ہوگا، اس پر ہمیں بات کرنی ہے۔ ایسا صاحب، آپ کو یاد ہو تو ایسا وقت نون لیگ پر بھی آیا تھا، نواز شریف صاحب نااہل ہوئے، جیل گئے، اور پارٹی کے دیگر رہنما بھی جیل کاٹنی پڑی انہیں۔ مشکل وقت میں سیاسی جماعتیں کس طرح سروائیو کرتی ہیں، اور اس پارٹی کا آپ کو مستقبل کیا نظر آ رہا ہے؟ جہاں تک اس پارٹی کا تعلق ہے، آپ کا دل جس بات پہ خوش ہوتا ہے آپ ہمیں بتا دیں، اور بہتر یہ ہوگا کہ پروگرام سے پہلے آپ حضرت اور وہ جو ہمارے ہونہار وہ جو فرنٹیئر کے ایکسپرٹ ہیں آپ ہمیں بتا دیے کریں، جیسے پنجاب کے ضمنی انتخابات میں آپ نے ہمیں یہ کہا نہیں تھا، چکوال سے سیٹ خالی ہے، آپ نے کہا تھا کہ گنتی 12 سے شروع ہونی ہے، ہم نے کہا 12 سے شروع کریں گے۔ اب آگے سے نہ 12 سے شروع ہو تو ہم کیا کریں؟ تو جو آپ جتنا اس کا مستقبل مقدور بنانا چاہتے ہیں آپ ہمیں بتا دیں، ہم پڑھ کے آپ کو کہہ دیں گے کہ اس کا کوئی مستقبل ہے ہی نہیں۔ ہم آپ کے دل کی بات سننا چاہ رہے ہیں۔ نہیں، جب ختم ہو گیا ہے، سب چیز فنا ہو گئی ہے، سب کچھ ہے، تو کیا مستقبل؟ آج بھی ہزارہ میں ایک بائی الیکشن ہوا ہے لوکل، صافی صاحب اپنا وہ یہ کر کے بتا دیں ہمیں کہ اس کا رزلٹ کیا آیا ہے، اور تھوڑا ہماری معلومات میں اضافہ ہو جائے گا۔ میں منتظر رہوں گا کہ وہ بتائیں گے کہ ہزارہ والے بائی الیکشن میں کیا اس کا نتیجہ ہے۔ ٹھیک ہے، تو آپ کا دل جس پہ راضی ہو، جس پہ تسلی ہو کہ فنا ہے، ختم ہے، کوئی نہیں ہے، کوئی رہ ہی نہیں گیا، نہ شاہ محمود کچھ، آج 3 دفعہ تو کہا نکلا ہی کوئی نہیں، کوئی نکلا ہی کوئی نہیں، تو اچھا اس نے کہا تو آپ کوئی نہیں نکلے، وہ جو ہے مجھے مطلب آج ہمدرد، سب سے بڑے ہمدرد، ہمدردی چھوڑ دو جناب، جو آپ نے کہنا ہے کہ کوئی اس کا ختم ہو گئی، فنا ہو گئی۔ تو سلمان صاحب، آپ کی نظر میں پارٹی سروائیو کر سکتے ہیں، اور متبادل لیڈرشپ کون ہے؟ دیکھیں مریم، ایک تو کل سے آپ نے نا کل وائنڈ اپ کرتے ہوئے بھی اور آج بھی یہ تاثر دینے کی کوشش کیا کہ شاید پاکستان کے اندر انتخابات نہیں ہونے جا رہے کہ جی یہاں، اور 2 سال کے بعد میں آپ کو پچھلے ہفتے بھی کہہ چکا ہوں اور پہلے سے بھی کہہ رہا تھا کہ مردم شماری ایشو بنے گا، یہ الیکشن ہوں گے اور سینٹ کے الیکشن سے پہلے ہوں گے، مارچ سے پہلے، فروری مارچ میں ہوں گے۔
दूसरी बात, जमातों का मुस्तकबिल कभी डामाडोल नहीं रहता। जो मैं बार बार कहता हूँ कि पॉलिटिकल पार्टीज़ के अंदर डेमोक्रेसी होनी चाहिए। नवाज शरीफ साहब को जब एग्ज़ाइल में भेज दिया गया तो वो मुल्तान का एक मखदूम भी था, शाह महमूद के नाम पे तो इन्होंने झूल के कहा है, वो मखदूम शाह जावेद हाशमी था। उसने पार्टी को संभाला था, पार्टी को खड़ा रखा था। किसी और पे एतमाद तो करके देखें। बात है कि यही तो मसला है कि अपनी ज़ात से बाहर जब आपने सोचना ही नहीं है। देखें, तहरीक इंसाफ का मुस्तकबिल मैं आज भी समझता हूँ है, इसका इन्हिसार पार्टी की लीडरशिप के तर्ज अमल पे है। क्या वो पॉलिटिकल पार्टी के तौर पे पार्टी को चलाना चाहते हैं, या वो वही तो अंदर है ना, तो बाहर किसने संभाला अंदर अंदर होती है लीडरशिप। लीडरशिप दुनिया में मौजूद है, अंदर बैठ के भी लोगों ने चलाया है, बाहर बैठ के भी लोग पार्टी चला रहे हैं। जब तक आप अपना बिहेवियर पॉलिटिकल नहीं रखेंगे और 9 मई वाला माइंडसेट को बुरे कार लाएंगे, आपकी मुश्किलात ख़त्म नहीं होंगी। मैं समझता हूँ कि सियासत में सियासी तर्ज अमल ही अपनाना ज़रूरी होता है, और तहरीक इंसाफ के कारकुन आज भी पाकिस्तान के पॉलिटिकल सिस्टम का हिस्सा है। मैंने पहले भी कहा था कि वो एक पॉलिटिकल पार्टी है, और पॉलिटिकल पार्टी को आप पॉलिटिकल मामलात की तरह चलाएंगे तो इस पार्टी का मुस्तकबिल होगा। और अगर पार्टी लीडरशिप ये समझेगी कि मैं जो चाहूँगा पाकिस्तान के अंदर होऊंगा, तो मैं पहले भी ये कहता रहा हूँ, आज भी कहता हूँ कि कोई शख्स पाकिस्तान में ना रियासत से बालातर है, ना आइन से बालातर है, ना कानून से ठीक है। लेकिन सवाल तो ये है ना कि लीडरशिप की गैर मौजूदगी में पार्टी मुत्तहिद और मुनज़्ज़म रह सकेगी। डॉक्टर साहब से जानूंगी इस ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। पीटीआई का सियासी मुस्तकबिल हम डिस्कस कर रहे हैं। डॉक्टर साहब, इन हालात में पार्टी मुनज़्ज़म रह सकेगी? देखिए, पार्टी एक बहुत ही मुश्किल से दौर से गुज़र रही है, क्योंकि उसको 2 क़ुव्वतों का मुकाबला करना पड़ा है। लेकिन हमने ये देखा है कि जिन मुल्कों में जमहूरियत मजबूत और मुस्तहकम ना हो, वहाँ सियासी जमातें आम तौर पे शिकार हो जाती हैं। हमने पीपल पार्टी का भी तमाशा देखा हुआ है एक दौर में, फिर PMLN पे भी एक बुरा वक्त आया था एक स्टेज के ऊपर, और अब यहाँ ये हम देख रहे हैं। लेकिन हमने देखा है कि पार्टीज निकल जाती हैं, तो इस पार्टी का भी हमें मुस्तकबिल पे तो मुझे कोई इसका इतना शक नहीं है। पार्टी के तौर पे ये मौसर पार्टी रहेगी। इस वक्त एक गैर यकीनी सूरत हाल है, एक ट्रांजिशन का पीरियड है, लेकिन हमारा नहीं ख्याल कि पॉपुलर सपोर्ट। ठीक है साफी साहब, आपकी नज़र में पीटीआई इन हालात में मजबूत रह सकेगी? मजबूत तो नहीं रह सकेगी, क्योंकि जो नाहिल शुदा लीडर है उन्होंने क़यादत पैदा करने ही नहीं दी। जो इस वक्त मौजूद क़यादत है उन पे इस पार्टी को पहले से शकूक व शुबहात थे। शाह महमूद कुरैशी जब वो बाहर थे जेल से लीडर, तब भी उन पे ज़्यादा उनको भरोसा नहीं था। चौधरी परवेज़ इलाही साहब जो है वो भी ज़ेर ताब है, वो भी नहीं क़यादत संभाल सकते। लेकिन तरीक़ा यही हो सकता है कि जो असीर लीडर है वो कुछ सोच समझ के जेल के अंदर अपनी जो है दिमाग उनका अगर थोड़ा सा टिकाने आ जाए और एक नए चार्टर्ड ऑफ डेमोक्रेसी की तरफ वो जाएँ। कुछ मुद्दत बाद ही मुमकिन है, इतनी जल्दी ये सारी चीज़ें नहीं होनी, क्योंकि जो गिरफ़्तार लीडर है उनको ज़मानत तो मिल सकती है, लेकिन उनको जल्द रिहाई नसीब होना जो है अभी मुश्किल दिखाई दे रही है। क्योंकि तोशाखाना तो एक बहाना था, अब उसके बाद जो बहुत बड़े बड़े केसेस है, अलकादर ट्रस्ट केस है, आपके फॉरेन फंडिंग का केस तैयार पड़ा है, आप जो है साइफ़र का आपने जवाब देना है, और सबसे बढ़ के 9 मई का भी हिसाब लेना बाकी है। तो ज़मानत है तो कुछ में हो जाएंगी, लेकिन एक से ज़मानत मिलेगी, दूसरी में फिर गिरफ़्तारी होगी। जो मुझे बज़ाहिर लगता है, मैं कोई आईनी और कानूनी नुक्ते नज़र से बात नहीं कर रहा, लेकिन जो सियासी फ़िज़ा उनके ख़िलाफ़ बनी हुई है इसके तनाज़ुर में, तो हल उनके पास यही है कि वो थोड़ा सा सोच समझ के हालात का जायज़ा ले, जेल में जितना उनको मौका मिलता है, और जब भी वो बाहर निकले तो सियासी जमातों के साथ वो हाथ मिलाए, मिल बैठ के जो है एक नया चार्टर्ड ऑफ डेमोक्रेसी करे और अपनी जमात को भी बचाए और अपनी सियासत को भी बचाए। ठीक है, तो मुफीद मशवरे आज साफ़ी साहब की जानिब से भी दिए गए हैं। प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है, आपसे इंशाल्लाह अगले हफ्ते मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।